भाई अल्लाह तुम्हें जज़ाए खैर दे। माँ बाप से प्यार करो, इनकी इज्जत करो, इनकी कदर करो। हमारी औकात क्या है, क्या औकात है? आज बंदा कहता जा देख लूंगा, अपने माँ बाप को एक तरफ फेंक के जाओ देख लेंगे तुम्हें भी, क्या खाक देखेगा तू? तेरी औकात तुझे बताऊं, अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगंबर हजरत मूसा कलीमुल्लाह, इतने जलीलुल कद्र पैगंबर कभी बात मनवाने के लिए रब से लड़ जाते, इतने लाडले। हुजूर मेराज में तशरीफ लेकर के गए, हजरत मूसा को इस हाल में देखा, फरमाने लगे जिब्रील ये कौन है जो रब से लड़ भी रहा? अल्लाह अकबर। तो जिब्रील कहने लगे हुजूर ये मूसा है, ये रब के बड़े लाडले हैं, अपनी बात मनवाने के लिए रब से लड़ भी जाते हैं। ये लड़ने का इस जुमला जो है इस माना कर नहीं कि मुकाबले में तकाबुल में नहीं, कभी जिद कर जाते तो रब उनकी बात मान लेता। अल्लाह अकबर। फरमाने लगे ये मूसा है, इतने लाडले, आप ना कोई दूर पे जाते रब से बात करते, बार बार बात करते थे। लेकिन जिस दिन माँ का इंतकाल हुआ ना, वो घर से चले बात करने के लिए, रब ने फरमाया मूसा आज संभल के आना, आज संभल के आना। अल्लाह अकबर। आज लहजे को काबू में करके आना, आज लहजे को कंट्रोल में करके लाना। मालिक आज से पहले भी तो आया हूं, आज कोई नया तो नहीं आया दूर पे? तो रब ने फरमाया सुनो मूसा, आज से पहले जब तुम घर से निकलते थे ना, तो तुम्हारी माँ अपना आंचल फैला के कहती थी या अल्लाह मेरे बेटे पर रहम करना, या अल्लाह मेरे बेटे पर रहम करना। का मूसा आज से पहले आते तो रहे हो, लेकिन आज से पहले घर से चलते थे ना तो माँ अपना आंचल फैला के दुआएं करती थी। आज मूसा आ रहे हो तो सुनो, सिर पे माँ का आंचल भी नहीं है, माँ की ममता भी नहीं है, माँ का प्यार भी नहीं है। ए मूसा इसलिए संभल के आना पड़ेगा, इसलिए आपको संभल के आना पड़ेगा। अल्लाह अकबर। मुझे बता तो सही जवान, अगर मूसा जलीलुल कद्र पैगंबर होते हुए उनको भी माँ की दुआओं की जरूरत है, तो तेरी मेरी औकात क्या है? कितनी आसानी से कह देते हो हमें तुम्हारी जरूरत नहीं है, हम खुद संभाल लेंगे। तेरी औकात नहीं तो खुद संभाल ले। खुदा की कसम, बाप औलाद के लिए ऐसा दरख्त होता है जो दरख्त धूप के अंदर अपने नीचे बैठने वालों को कभी उसके ऊपर धूप नहीं पड़ने देता, तो जिस तरह दरख्त अपने नीचे वाले पर धूप नहीं आने देता, उसी तरह बाप अपनी औलाद पर मुसीबत नहीं आने देता। जरूरी नहीं है इसके बाजुओं में ताकत हो, जरूरी नहीं है इसके जिस्म में ताकत हो, जरूरी ये नहीं है कि चलने वाला हो, जरूरी ये नहीं है गोली चलाने वाला हो, जरूरी ये नहीं है कि इसके सीने में ताकत हो। अगर ये बिस्तर पे भी पड़ा है तो इतने काम का है, इतने काम का है, जब जमाना साथ छोड़ दे तब इसके बिस्तर पे आना। अगर इसने हाथ उठा दिए तो खुदा की कसम, जहाँ रिश्वतें काम नहीं आती है वहाँ माँ बाप की दुआएं काम आ जाया करती है। जिंदाबाद जिंदाबाद। माँ बाप से दुआएं लिया करो। सबसे ज्यादा खुश नसीब है वो बेटा जिसकी कमाई खर्च करने के लिए माँ बाप सलामत है। आज ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना कि मैं कमाता हूं, मैं अपने माँ बाप पे क्यों खर्च करूं? मेरे भी बच्चे हैं, मेरे भी खर्चे हैं, बच्चों को पढ़ाना भी है, उन्हें आगे लेके जाना है। माँ बाप को देखूं कि बच्चों को देखूं? तो सुन, ये तेरा दिमाग है। सबसे ज्यादा नसीब वाला है वो जिसकी कमाई को खर्च करने के लिए माँ बाप जिंदा है। और अमीर बनना चाहते हो तो मेरी बात याद रखना, अमीर बनना चाहते हो तो, वरना याद रखो कल दौलत होगी, माँ बाप नहीं होंगे तो इस दौलत से तुम्हें नफरत होगी। मैं अक्सर इस बात को कहता हूं, माँ बाप ने हमें तब पाला जब साइकिल का दौर था। हाँ, और कितने ऐसे होंगे जिनके दौर में साइकिल भी ना रही होगी, लेकिन तुमने कहा मेले जाना है तो बाप ने तुम्हें कंधे पे उठाया, 3-3 मील तुम्हें कंधे पे बैठा के बाप जाता रहा कि मेरे बेटे को सवारी की तमन्ना है। पूरी जिंदगी बाप तुम्हारी सवारी बना रहा। आज तुम्हारे पास क्या नहीं है? गाड़ी तुम्हारे पास है, बाइक, 4 व्हीलर सब तुम्हारे पास है, लेकिन तुम्हें 4 व्हीलर में भी माँ बाप को ले जाना बोझ लगता है। अगर इन्होंने तुम्हें बोझ समझ के फेंक दिया होता तो तुम्हारी कोई औकात नहीं होती। आज इन्हें बोझ समझते हैं हम, इन्होंने तब हमें कांधे पे उठाया जब गाड़ियों का दौर नहीं था। आज गाड़ियां हैं, माँ बाप है, खुदा की कसम इनकी इज्जत करो, इज्जत करो। और बीवियों को जो हफ्ते हफ्ते तुम मार्केट में शॉपिंग के लिए ले जाया करते हो, कभी माँ बाप को भी ले जाया करो। गाड़ी में बैठा के कहा करो अब्बा जी आज बाजार लगेगा शहर का, तुम्हारे लिए सामान लाना, बैठो गाड़ी में। कभी माँ बाप को दुकान पे खड़े करके ना वो दिन बचपन के याद किया करो जब माँ तुम्हें लेकर के मार्केट आई थी।
اور اس نے کہا تھا میرے چاند کے لیے ذرا کپڑے نکال. دکاندار نے کپڑے نکالے تو ماں نے یوں پکڑا, پکڑنے کے بعد لگا کے کہنے لگی نہیں نہیں یہ میرے بیٹے پہ اچھا نہیں لگ رہا ہے. ماں نے پھینک دیا. کہا اور دکھا. اس نے اور اچھا دکھالا. کہا یہ بھی نہیں. 10 جوڑے ماں نے پھینک کے کہا تھا یہ بھی اچھا نہیں. 10 جوڑوں میں ایک جوڑا پسند کر کے کہا تھا ہاں یہ میرے لال پہ اچھا لگ رہا ہے. اس نے 10 جوڑے بدل کے کہا تھا ہاں یہ ایک اچھا لگ رہا ہے. اب تو اپنی زندگی کے بارے میں سوچ. ماں کہتی بیٹے پیر کے جوتے ٹوٹ گئے. باپ کہتا میرا چشمہ ٹوٹ چکا ہے. کہتا ٹھیک ہے تھیلے میں ڈالتا ہے, اسی کو چڑوا کے لا کے دیتا ہے. باپ کہتا بیٹے اتنی اسکریچیں آ گئی ہے اب اس سے صاف دکھائی نہیں دیتا. تو کہتا کہ میں تمہارا نوکر نہیں ہوں, بار بار تمہیں دوسرے چشمے لا کے دوں, جیسا دکھتا ویسا اسی سے دیکھو. ماں کہتی بیٹے جو چپل جڑوا کے لایا ہے اس کی کیل پیر میں چبھ رہی ہے, بیٹے دوسرے نئے چپل لا دیتا. تو بیٹا کہہ دیتا صرف یہی خرچے رہ گئے ہیں اور زبان کو لگام دے ظالم, ورنہ تیری دنیا بھی اجڑ جائے گی آخرت بھی اجڑ جائے گی. اس ماں کے ان احسانات کو یاد کرو جب بچپن میں تجھے مارکیٹ میں لے کے گئی تھی, 10 بار تیرے پیر میں جوتے ڈال کے کہا تھا یہ اچھا نہیں لگ رہا ہے یہ اچھا نہیں لگ رہا ہے. کسی دن ماں کو بازار لے کے جا, اس کے پیر میں ہاتھ سے جوتی ڈال کہ ماں یہ بھی اچھی نہیں لگ رہی ہے یہ بھی اچھی نہیں لگ رہی ہے. کبھی باپ کے پیر میں جوتا پہنا, اپنی پسند سے 10 جوتے بدل, ایک جوتا پہنا کے یہ اچھا لگ رہا ہے. میں نہیں جانتا سماج کیا کہے گا, تمہاری بیوی تمہیں کیا کہے گی, سسرال والے کیا کہیں گے, لیکن اتنا جانتا ہوں جس دن تو اپنے ہاتھ سے اپنے باپ کے پیر میں جوتی پہنائے گا کوئی کچھ کہے نہ کہے, خدا کی قسم گنبد خضرا والا آقا تجھے دعائیں دینے لگ جائے گا. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, عظمت والدین, علماء اہل سنت زندہ باد, عوام اہل سنت زندہ باد. ہاں ان کی خدمت کیا کرو. بات ایک بتا کر کے بس بات ختم کر لوں. ذرا سارے کہہ دینا یا رسول اللہ. تھک گئے آپ لوگ؟ اگر نہیں تھکے نا تو سارے لوگ سچائی کے ساتھ کہہ دیں یا رسول اللہ. اللہ سلامت رکھے. بھائی نوشاد صاحب پورا مجمع اللہ کا شکر ہے, ایسا لگ رہا ہے جیسے محفل ابھی شروع ہو رہی ہے. ہاں اللہ آپ کو سلامت رکھے. سنیں ماں باپ کی شان کیا ہے, انہیں خوش رکھا کر, خوش رکھا کر. کون نہیں جانتا حضرت مخدوم ماہمی رحمت اللہ تعالیٰ نے. جتنے جوان ممبئی جاتے ہیں اکثر جانتے ہیں نا مخدوم ماہمی کو, جانتے ہیں آپ لوگ؟ نوجوان جو ممبئی جاتے ہیں حاجی علی پہ بھی جایا کرتے ہیں, مخدوم ماہمی کی بارگاہ میں بھی جاتے ہیں. سرکار مخدوم ماہمی, آپ ان کی زندگی تو دیکھیں. اصل کیا ہے, ہم نے صرف کرامتوں پہ دھیان دیا ہے, اولیاء کرام کی زندگی پہ دھیان نہیں دیا. ہم کہتے ہیں مولوی کرامتیں سنا, 8-10 نعرے لگائے, جھومتے ہوئے لنگر لے کے گھر چلے گئے. کبھی زندگی بھی دیکھا کرو. اکثر ولیوں کی ولایت کے پیچھے ماں کا ہاتھ ہوتا ہے. ہاں اکثر. وہ بھی کوئی زندگی ہے یار. باپ اسپتال میں پڑا ہے, مرید پیر کے چلے کاٹ رہا ہے بیٹھا ہو, کوئی زندگی ہے یہ؟ ماں پانی کو گھر ترس رہی ہے, وہ خانقاہ میں جھاڑو لگائے پھر رہا. یہ زندگی ہے کوئی؟ مجھے سمجھانا. تیرے پیر نے کبھی تجھے یہ نہیں بتایا کہ خدا کی عبادت کے بعد پہلا کام ماں باپ کی خدمت ہے؟ اگر اس نے تجھے یہ نہیں بتایا تو وہ پیر بننے کے لائق بھی نہیں ہے. کیا فائدہ؟ میری سمجھ میں ایسی باتیں نہیں آتی. پیر نے تسبیح دے دی ہاتھ میں, چلا کر, وہ چلا کر رہا بیٹا. ماں ترس رہی ہے, بیٹا ہوتا تو ہاسپٹل سے میری دوا لا کے دیتا, بیٹا ہوتا تو میرا کام بنتا. خدا کی قسم سنیں 40 دن کا چلا وہ نہیں دیتا ہے جو ماں کی زبان کے نکلے ہوئے 2 لفظ دے دیتے. کسی نے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ سے پوچھا آپ کو ولایت کا یہ مقام کیسے ملا؟ فرمانے لگے کسی کو مجاہدوں سے ملا, کسی کو سجدوں سے اور رات میں لمبے قیاموں سے ملا. فرماتے ہیں مجھے جو بھی مقام ملا ہے میری ماں کی دعاؤں سے ملا ہے. سنیں نبوت کا دروازہ بند ہے, بھی ولایت کا دروازہ بند ہے نہیں ہے. آج بھی ماں کی خدمت کرو, اگر وہ دعائیں دے گی خدا کی قسم تم آج بھی ولی ہو سکتے ہو, آج بھی ولی ہو سکتے ہو. خدمت کرو ماں باپ. اور جنہیں یہ لگتا ہے نا کہ ہماری کامیابی میں ہماری محنتیں شامل ہیں,
محنت کرو, اچھی بات ہے, من جدہ وجدہ, جس نے کوشش کی وہ پاتا ہے, لیکن کوشش میں ماں باپ کی خدمت بھی شامل ہوتی ہے. کوشش میں ایک حصہ ماں باپ کی دعاؤں کا بھی ہوتا ہے, تو ماں باپ کی دعائیں بھی لیا کرو. جو کام محنتوں سے نہیں ہوتے وہ ماں باپ کی دعاؤں سے ہو جایا کرتے. مخدوم مانگنی, آپ کو علم کا بڑا شوق تھا, آج اللہ معاف کرے, جتنے بڑا جاہل ہے اتنی بڑا پیر بنا بیٹھا ہے. ہاں, جتنا بڑا جاہل ہے. اور میں اپنی قوم سے کہتا ہوں, ضروری نہیں ہے باپ پیر ہو تو پھر بیٹا بھی پیر ہو. یہ سب سے بڑی نقصان دے رہی ہے حضرت بات. سب سے بڑا نقصان قوم کو اس بات سے پہنچ رہا, ابا پیر تھا تو بیٹا بھی پیر بن گیا. ابا کا انتقال ہو رہا, بیٹا تاش کھیل رہا ہے. ابا کا انتقال ہو رہا, بیٹا جوئے میں بیٹھا ہے. سانس چل رہی, ابا نے کہا لاؤ بلا لو, آخری وقت ہے. بلایا گیا, کیا بات ہے, میں جا رہا ہوں, ہاتھ میں ہاتھ دے, آج کے بعد کرسی تجھے سنبھالنی ہے. مرتے مرتے ابا نے جواری کو کرسی دے دی. اب بتا, جس نے کبھی الف نہ پڑھا ہو وہ قوم کو خاک سمجھے گا؟ اور ہماری قوم پیر کا معیار پیر کا بیٹا ہونا سمجھتی ہے. نہیں, پیر کا معیار پیر کا بیٹا ہونا نہیں, پیر کا معیار یہ ہے کہ وہ علم والا ہونا چاہیے. سب سے بڑا پیر وہ ہے جو اس دور میں سب سے بڑا عالم ہے. اور میں مشورے دیتا ہوں لوگوں, اگر مرید بھی ہونا ہے نا تو سب سے بڑے عالم کے مرید ہوا کرو, سب سے بڑے عالم کے مرید ہوا کرو. اس کے بعد اگر مرید ہونا ہے تو مسجد کے امام کے مرید ہوا کرو. کم سے کم امام 5 وقت جماعت سے پڑھ تو رہا ہے نا, اس کی تکبیر اولا تو فوت نہیں ہو رہی. اس دور میں سب سے بڑی ولایت کی پہچان یہ ہے کہ بندہ 5 وقت جماعت سے نماز ادا کرے. تو اس نشانی کو اگر دیکھو گے تو امام میں نظر آئے گی. مرید ہونا تو امام کا ہو. سب سے بڑا دشمن یہ قوم امام کی ہے, اور سب سے بڑی فدا ان جاہلوں کی ہے جو کہتے ہیں ہمارے ہو گئے تو نماز کی ضرورت ہی نہیں. اس لیے میں ایک جگہ آیا تھا آپ ہی کے اس علاقے میں تھا, بورڈر سائڈ میں, ایک پیر صاحب آ گئے. صاحب ہاں مجھ سے کہنے لگے, پیر صاحب کہنے لگے یہ کیا کر رہے ہو آپ؟ میں نے کہا تاج الشریعہ کانفرنس ہے, تاج الشریعہ اعلیٰ حضرت مفتی اعظم کی باتیں کر رہا ہوں. بولے تم ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہو. میں نے کہا یہ ادھر ادھر کی ہے. کہنے لگے یہ قوم جو آئی ہے بے وقوف ہے. میں نے کہا آپ کو کیا لگتا ہے ہم بے وقوف ہیں؟ پتہ نہیں کیوں پیٹوں میں درد ہے, مرے جا رہے ہیں. ابے سن, ہم صحیح النسب سید بھی اس کو مانتے ہیں جو بریلی کے احمد رضا کو مانتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہاں, جو بریلی کے احمد رضا کو نہیں مانتا, ہم اس کو کچھ نہیں مانتے. تجھے یہ مسند جو پیرا مریدی کی ہے بھیک میں ملی ہے, اور بریلی والوں کو یہ مسند مصطفیٰ کی چوکھٹ سے ملی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہاں, میں نے کہا تھا غزل میں آئے تو مطلع میں کام کر دیں گے, ہمیں جگایا تو نیندیں حرام کر دیں گے. شرم نہیں آتی آج گھومتے بھی کس میں اعلیٰ حضرت پہ اوقات ہے؟ بیٹے ہمیں پتا تم اگر بتیوں سے امیر ہوئے ہو, چادریں بیچ کے امیر ہوئے ہو, گلاب بیچ کے امیر ہوئے ہو, اور احمد رضا کا گھرانہ اگر بتی بیچ کے امیر نہیں. پوچھو ان علماء سے, 6 پشتوں سے ایسے زمیندار تھے کہ خود نہیں بلکہ آدھے سرے کو وہ اپنے دسترخوان سے روٹی کھلایا کرتے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بے شک اللہ, یا رسول اللہ, زندہ باد, زندہ باد. اللہ سلامت رکھے. او بھائی, ایسے پیروں کا بائیکاٹ کرو. کہے اگر احمد رضا کا نہیں تو ہمارا بھی نہیں. آج کے دور میں ایک جنتی کی پہچان ہی رضوی ہونا ہے. اور ممبر سے لے کے نیچے تک ایک بات اور کہہ کے جانا چاہتا ہوں, وہ لوگ جو بریلی سے روکتے ہیں ان کی مزید تحقیق کی ضرورت نہیں, یہ کس راستے پہ ہے. سن لیں حضرت جی, یہ ضروری ہے. ہماری قوم گمراہی کی طرف جا رہی ہے. یہ سیدھے لوگ انسان کہتے ہیں سید صاحب آ رہے ہیں تو یہ آنکھیں باندھ کے کھڑے ہو گئے. سید صاحب آ رہے ہیں, یہ تو دیکھ اس کا عقیدہ کیا ہے. وہ سید ہی نہیں جو بریلی کا نہیں, اور وہ بریلوی ہی نہیں جو سیدوں کا نہیں. دونوں باتوں پہ غور کرنا. جو میں کہہ رہا ہوں وہ بریلوی نہیں جو سیدوں کا نہیں, اور وہ سید ہی نہیں جو بریلویوں کا نہیں. کیوں؟
یہ بھی سن لیں، سیدوں کو، اصلی نسلی سیدوں کو ناز ہے کہ احمد رضا ہمارے ہیں۔ ہاں، کیوں؟ وہ جانتے تھے کہ ہماری پہچان امام احمد رضا نے کرائی ہے، اور بریلی والوں کو فخر ہے کہ ہم سیدوں کے ہیں، اس لیے کہ اعلیٰ حضرت کی صحیح پہچان سیدوں نے کرائی ہے۔ آپ کہیں گے کس نے؟ تو سنیں، آپ کے مرشد کہتے ہیں روز محشر اگر مجھ سے پوچھے خدا بول آل رسول تو لایا ہے کیا، عرض کر دوں گا لایا ہوں احمد رضا، یا خدا یہ امانت سلامت رہے۔ آپ بھی کہتے ہیں یا خدا یہ امانت سلامت رہے۔ تو ہمیں حیرت ہوتی ہے کہ وہ تم نے تاج شریعہ کی باتیں کی، میں نے کہا تجھے وہ حدیث یاد نہیں ہے جہاں اللہ والوں کی باتیں ہوتی ہیں وہاں رب کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے؟ اور میرے حضور نے فرمایا تھا لوگوں جب بھی اللہ والوں کا ذکر کرو تو میرے عمر کا ذکر ضرور کرنا، میرے عمر کا ذکر ضرور کرنا۔ آج رافضیت شیعیت کو اگر بڑھاوا دے رہی ہیں تو کچھ خانقاہیں دے رہی ہیں۔ میں گزارش کروں گا عقیدہ وہی رکھو جو ابو بکر صدیق کا، عقیدہ وہی رکھو جو فاروق اعظم کا ہے، عقیدہ وہی رکھو جو عثمان غنی کا ہے، عقیدہ وہی رکھو جو مولا یہ نام اتنا طاقتور ہے، کمزور لے دے تو پہلوان ہو جاتا، تم پہلوان ہو کے نام ہی نہیں اٹھا پا رہے اوپر۔ مولا اللہ سلامت رکھے، مولا علی کا ہے، اور ان کے عقیدے کی ترجمانی بریلی کے احمد رضا نے۔ ہاں، ان کا کوئی اپنے گھر کا عقیدہ ہے؟ یہ جو چڑھتے ہیں نا، جو چڑھتے، دعوے کے ساتھ کہتا ہوں اعلیٰ حضرت کی کتابیں ہٹا کے ایک طرف رکھ دیں اور اپنے باپ کی پیرا مریدی بچا کے دکھا دیں۔ ہاں، صرف اعلیٰ حضرت کی تصنیفات ہٹا دو، پیرا مریدی بچا کے دکھا دو۔ خدا کی قسم تم تو ان کے نام کے ٹکڑے کھا کے بغاوت کر رہے ہو۔ کبھی جا کے دارالعلوم دیوبند میں دیکھو، فتوے بھی فتاوی رضویہ سے دیے جاتے ہیں۔ وہاں فتوے فتاوی رضویہ سے دیے جاتے ہیں، اور تو گھر میں بیٹھ کر چغل بندی کر رہا ہے۔ ہم جانتے ہیں تو اسی جماعت سے۔ اب اگلی بات نہیں کہوں گا ورنہ کلیجے پھٹ جائیں گے، بس اتنا سن لیں آپ لوگ، کسی ایسے شخص کے ہاتھ میں ہاتھ مت دینا جو احمد رضا کا نہ ہو۔ یہ فائنل فیصلہ بنا لو اپنا، جو اعلیٰ حضرت کا نہیں وہ ہمارا۔ دائیں بائیں دیکھو کون ڈنڈی مار رہا اور بول نہیں رہا ہے، دیکھو تو صحیح، کوئی آ کے یہاں بد مذہب تو نہیں بیٹھ گیا، بد عقیدہ تو نہیں بیٹھ گیا؟ اگر ہو تو کھڑا ہو، خدا کی قسم احمد رضا کا نوکر بعد میں جائے گا، پوسٹ مارٹم پہلے کر کے دکھائے۔ اگر بولے تو جو رضا کا نہیں وہ ہمارا، جو رضا کا نہیں وہ ہمارا نہیں۔ اس لیے ہم کہتے ہیں ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ ہے، کلیجے پھٹے تو پھٹ جائیں، پھٹ جائیں۔ پیتے پانی ہو تو ہو جائیں۔ وہ کہنے لگے بڑے بے غیرت ہو تم لوگ۔ ہم نے کہا کیوں؟ کہنے لگے کہ نبی پہ سلام پڑھتے پڑھتے رضا پہ بھی پڑھنے لگے۔ تو ہم نے کہا خدا کی قسم ہم لوگ احسان شناس ہیں، احسان فراموش نہیں ہے۔ اعلیٰ حضرت نے پہلے ہم پہ سلام پڑھا، ہم نے بعد میں اعلیٰ حضرت پہ پڑھا۔ پھر اعلیٰ حضرت نے کب پڑھا؟ میں نے کہا تجھے پورا سلام پڑھا ہو تو پتا چلے نا۔ انہوں نے کہا تھا ایک میرا کی رحمت میں دعویٰ نہیں، شاہ کی ساری امت پہ، سارے بولے شاہ کی ساری امت پہ، اور زور سے شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام۔ بعد میں امت نے کہا ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام۔ تو یہ قوم کو گمراہ کر رہے کچھ لوگ اپنی روٹیاں سیکنے کے لیے، ورنہ سچ یہ ہے، سچ یہ، میں نے کہا نا اعلیٰ حضرت کی کتابیں اگر ہٹا دو تو دو کوڑی کی اوقات ان کی نہیں رہ جاتی، دو کوڑی کی اوقات ان کی نہیں رہ جاتی۔ ہاں، یہ وہابی تو چھوڑو، یہ صلح کلی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اعلیٰ حضرت کے گھر والوں کی تصنیف ہٹا دی جائے۔ ہاں، اہل حدیث جو اپنے آپ کو کہلواتے ہیں ان کا مقابلہ کیسے کرو گے؟ مگر آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے گی، اور کو کیا ہے نظر کیا دیکھے۔ پڑھے لکھے ہی تو اس علم کی بات کو سمجھیں گے نا، جس کو وراثت میں ایسی پیرم مریدی مل گئی ہو تو وہ کیا سمجھے گا؟ یہ معیار بنا لو، جو ضروری نہیں پیر کا بیٹا پیر ہی ہو، لائق ہوگا تو مانیں گے، نالائق ہوگا تو
नहीं मानेंगे। कितनी बातें लोगों ने की, कहने लगे वो ताजुल शरिया पे उंगलियां उठाएंगे, बहुत सारे लोगों ने उठाई, लेकिन खुदा की कसम मेरा मुर्शिद वो है ना जिसके जनाजे ने लाखों नहीं करोड़ों मुंह बंद किए थे। हाँ, करोड़ों मुंह बंद किए थे और हर बातिल सवाल का जवाब उनके जनाजे ने दिया था। उनकी बात भी छोड़ो साहब, मैं तो आज कायदे मिल्लत की बात करता हूँ, कायदे मिल्लत की बात करता हूँ। लोग कहते हैं ये वो अज्जत नहीं आए जिन्हें कल तक हमने देखा। मैंने कहा खुदा की कसम अगर गौसे पाक चोर का हाथ पकड़ के अबदाल बना सकते हैं, चोर का हाथ गौसे पाक पकड़ के अबदाल बना सकते हैं, तो असजद मियाँ को क्या आला हजरत कायदे मिल्लत नहीं बना सकते हैं? और जिन्होंने देखा है कायदे मिल्लत की जिंदगी को, मैंने करीब से देखा, मैं सच्ची बात कहूंगा, और खुदा की कसम हमारे मसलक के सबसे बड़े तर्जमान का नाम इस इलाके में ना मुफ्ती अख्तर रजा, मुफ्ती अख्तर हुसैन अलीमी साहब किबला है। पूरी बातें आप उनसे सुनेंगे, बस मैं एक झलक दिखा रहा हूँ। मैंने उनकी जवानी भी देखी है और आज का दौर भी अल्लामा असजद मियां का देखा है। खुदा की कसम आपकी जिंदगी के 3 महीने ताजुल शरिया के साथ तन्हाई में जो गुजरे ना, और जब लोगों ने जनाजे में ताजुल शरिया के देखा था अल्लामा असजद रजा को, खुदा की कसम आके फैसला नहीं कर पा रही थी कि असजद रजा जा रहे हैं कि अख्तर रजा जा रहे हैं। 3 महीने की संगत ने रंग भी अपना चढ़ा दिया था, ढंग भी अपना दे दिया था। अब कायदे मिल्लत को हल्के में मत लेना, हाँ हल्के में मत लेना। आज जब जबान चलती है ना, खुदा की कसम जबान उनकी होती है, लहजा अख्तर रजा का होता है, बातें अहमद रजा की होती है। ये सच्चाई है आज भी। तो जो बरेली का नहीं होगा वो हमारा नहीं हो सकता, सही बोले, वो हमारा नहीं नहीं होगा। तो मैं अर्ज कर रहा था पीर वही बनेगा जो इन वाला होगा, बोलो इंशाअल्लाह। और जो किसी ऐसे वैसे के हाथ में हाथ दे चुका है ना, तो भी वक्त है किसी अच्छे का दामन थाम लो। हाँ, अच्छे का दामन थाम लो, यहाँ भी बेड़ा पार है, वहाँ भी बेड़ा पार है। वरना बात कर रही है कह दूं, मैं अक्सर कहता हूँ कि कुछ पीर मुरीदों की वजह से ठोके जाएंगे और कुछ मुरीद पीरों की वजह से कूटे जाएंगे। बाजार दोनों तरफ से गर्म होगा। खैरियत उसी की होगी जिसने सच्चे का दामन थामा होगा, जिसने अच्छे का दामन थामा होगा। खुदा की कसम आवाज लगेगी, गौसुल वरा वाले आए, इस आवाज का लगना होगा। कायदे मिल्लत अपनों का हाथ लेके खड़े होंगे, हुजूर अख्तर रजा अपनों का हाथ लेके खड़े होंगे, मुस्तफ़ा रजा अपनों का हाथ लेके खड़े होंगे, अहमद रजा अपनों का हाथ लेके खड़े हो जाएंगे। ये अच्छे और सच्चे लोग हैं। हाँ, हमारी हक्कानियत की पहचान मसलके आला हजरत है, बस इसको मजबूती से थामे रहे। फरमाया गया, पूरी दुनिया को ये पैगाम दिया गया, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह व बिल वालिदैनि ihसाना। और तुम्हारे बात रह रही, और तुम्हारे रब ने फैसला फरमा दिया कि तुम्हें इबादत सिर्फ अपने रब की करनी है, और इबादत के बाद सबसे पहला काम जो करना है वो माँ बाप की फरमाबरदारी। इसका मतलब ये होता है पूरी रात तुमने सजदे और क़याम में गुजारी, सुबह माँ बाप से अकड़ के बोल गए, अल्लाह फरमाता मुझे तेरी ऐसी इबादत की ज़रूरत ही नहीं। वो तो ये चाहता है इशा की जमात से पढ़, फजर की जमात से पढ़ ले और मुस्कुरा के बाप का चेहरा देख ले। खुदा की कसम रहमतें आवाज़ देती है पूरी रात तेरी इबादत में लिख दी जाएगी। करते ही ये काम हम, सुबह उठ के मुस्कुरा के माँ का चेहरा देखो। मैं अर्ज कर रहा था मुझे हुक्म हो रहा मिंबर से कि मखदूम मांगनी की बात पूरी कर ली जाए। बैठेंगे ना अभी 5 मिनट आप लोग, इजाजत है मेरे लिए? अगर है तो सारे कहते हैं या रसूल अल्लाह। जो पीछे वाले बैठे अगर ये भी हुजूर के आशिक हैं तो बेशक है ही आशिक, तो अगर चाहते हैं कि हाथ उठा के उठाने वालों में नाम हमारा भी आ जाए तो ये भी जरा हाथ उठा के कहते हैं या रसूल अल्लाह। अल्लाह सलामत रखे माशाअल्लाह। जिन्होंने हाथ उठाए हुजूर उन्हें भी देख रहे हैं, जिन्होंने नहीं उठाए उन्हें भी देख रहे हैं। जिन्होंने मजबूरी के तहत नहीं उठाया या मजबूरी नहीं बल्कि आलस में नहीं उठाया, सरकार आप सब पे करम करके सबको अपना मदीना दिखा दे। बस सुने मखदूम माखनी की, आप सुने। अल्लाह अकबर। एक दिन ना माँ से कहने लगे माँ मैं पढ़ना चाहता हूँ। बाप का साया नहीं था सर पे, सुने, बाप का साया सर पे नहीं था। खास करके वो घमंडी बेटे सुने जिन्हें ये लगता है कि मैंने मेहनत से बनाया है। कहने लगे माँ इजाजत दे मैं पढ़ना चाहता हूँ। माँ ने कहा इकलौता बेटा है मेरा, तू चला जाएगा तो फिर दिल कैसे लगेगा, मैं तुझे नहीं भेज सकती। तो आज तो खुशनसीबी आपके बगल में मदरसा है, ऐसा इदारा जिसने हर घर में कुरान का पौधा लगा रखा है, हर घर के अंदर इल्म वाले मौजूद है, मुस्तफ़ा वाले मौजूद है, खुदा वाले मौजूद है। इन मदरसों की बरकत है।
अल्लाह अकबर। एक हंगामा महशर हो तो भूलो उसको, सैकड़ों बातों का रह रह के ख्याल आता है, जिधर चले जाएं उधर ही बात करने को मन करता है। मेरी गुजारिश है पूरी कौम से, मदरसों के कांधों से कांधे लगा दो। आज जो सरों पे टोपियां सलामत है ना, मदरसों की वजह से है। आज जो चेहरों पे दाढ़ियां हैं, मदरसों की वजह से है। दुनिया मुखालिफ है मदरसों की। तुम कांधे से कांधा लगा के कहो या रसूल अल्लाह ये घर आपका है, हम भी आपके हैं। दुनिया लाख कोशिश कर ले, न कल मदरसे बंद हुए थे, ना आज हो सकते हैं, न सुबह कयामत तक हो सकते हैं। ये जिम्मेदारी हम मुसलमान की है बस। तो उस वक्त में इदारे बहुत दूर होते थे, लेकिन आज घर घर इदारे। बच्चों को पढ़ाइए। वक्त में माँ की भी कहने लगे माँ मैं पढ़ना चाहता हूँ। माँ ने कहा बेटे तू चला जाएगा तो माँ का जी नहीं लगेगा। कहने लगे माँ इजाजत देना। माँ ने इजाजत नहीं दी दूर जाने की वजह से। फिर एक दिन ना बड़े आशिक थे इल्म के, रोते हुए ना किनारे पे चले गए, समंदर के किनारे पे घूम रहे थे। अचानक बड़ा खूबसूरत चेहरा सामने आया। आपने देखा, देखते ही रह गए, आंख में आंसू थे। पत्थर पे बैठे हुए थे। वो बुजुर्ग आके कहने लगे बेटे क्या हाल है? कहने लगे जाइए जनाब। क्या पूछते हो? कहा क्यों रो रहे हो? कहने लगे ये दुनिया है साहिब, यहाँ लोग हंस के सुनते, रो के सुनते, हंस के उड़ाते थे। अब मेरा दर्द है, मुझे पे रहने दीजिए। फरमाया बताना, हो सकता है मैं तेरे काम आ जाऊं, बताना मैं तेरे काम आ जाऊं। अल्लाह अकबर। सुने? कहने लगे ठीक है। कहने लगे मेरी माँ ने मुझे बाहर जाने से रोक दिया। तो आप फरमाने लगे क्या हुआ था? तो मखदूम मागिमी कहने लगे मैंने कहा माँ मैं पढ़ने दूर जाना चाहता हूँ। माँ ने कहा बेटे अगर तू दूर गया तो मैं तेरे बगैर नहीं रह पाऊंगी। तो कहने लगे तुमने क्या फैसला किया? कहने लगे एक तरफ इल्म था, एक तरफ माँ थी। कहने लगे मैंने इल्म छोड़ दिया, माँ की ख्वाहिश को आगे रखा। तो मुस्कुरा के आने वाला कहने लगा बेटे अगर तुम्हें मैं पढ़ा दूं तो? कहने लगे जनाब मैं कहाँ जाऊंगा पढ़ने के लिए? फरमाने लगे तुम नहीं जा सकते, मैं तो आ सकता हूँ। आप मुस्कुरा के कहने लगे बेटे मुझे जानते हो? कहा नहीं। कहा मुझे खिज़र अलैहिस्सलाम कहा जाता है। अच्छा। कहा लेकिन एक शर्त है। कहा क्या? कहा किसी को बताओगे नहीं, किसी को